क्यों नहीं? तो इस हवाले से करोड़ों खर्च कर रहा है, लाखों खर्च कर रहा है, उसे क्यों नहीं मिलेगा? तो हर मुसलमान का जवाब होगा, इस वास्ते उसे सवाब नहीं मिलेगा कि सवाब के मिलने के लिए ईमान शर्त है। सवाब के मिलने के लिए ईमान शर्त है। ईमान होगा तभी उसको उसके अमल का सवाब मिलेगा। अमल ईमान होगा तो अमल की बुनियाद पर आखिरत में जो जजाएं हैं अल्लाह की तरफ से, उसका वो हकदार होगा, उसको वो चीजें मयसर आएं। इसी तरह ये बात तो सबको मालूम। और दूसरी बात, अगर कोई काफिर का इंतकाल हुआ, हमें मालूम है कुफर पर उसका इंतकाल हुआ, शिर्क पर उसका इंतकाल हुआ, बदअकीदगी की वो हदें जो दायरे कुफर में इंसान को दाखिल कर देती हैं, उन हदों में दाखिल होके कोई मारा है, तो क्या उसके लिए मगफिरत की आप दुआ कर सकते हैं? अल्लाह उसकी मगफिरत फरमा, अल्लाह उसे जन्नत अता फरमा, अल्लाह उसे जन्नत फिरदौस में आला मुकाम नसीब फरमा, अल्लाह उसे अजाब बरज़ख से बचा ले, कब्र के अजाब से नजात दे, लकीरें के सवालात में कामयाबी अता फरमा दे। ये दुआ कर सकते हैं। मालूम होना चाहिए कि मुत्तलाए अल-कुफ्र होने के बाद अगर आप उसके लिए इस तरह की दुआ करेंगे तो आपका ईमान खत्म हो जाएगा, नहीं कर सकते। क्या मालूम हुआ? नहीं कर सकते। आपका कितना करीबी क्यों ना हो, आपका दोस्त कितना हो, आपका रफीक-ए-कार क्यों ना, आप उससे कितनी मोहब्बत क्यों ना करते हो, वो आपसे कितनी ही मोहब्बत करने वाला क्यों ना, कितने ही एहसानात के बोझ के तले आप उसके दबे हो गए हों, मगर ये आखिरत से मुताल्लिका उसके हक में दुआ नहीं कर सकते कि इस्लाम की बुनियाद का कारण है। ऐसा क्यों? एक तो सवाब की बुनियाद पर जो जजाएं उसे मरने के बाद मिलने वाले हैं वो उससे महरूम है, ये हमारे अकीदे का हिस्सा है। नंबर दो, उसके लिए मगफिरत की दुआ करना ये जायज नहीं है। अगर उसके कुफ्र का कामिल इत्तला के बाद मालूम है, अगर हम उसके लिए इस तरह दुआ करेंगे तो खुद हमारा ईमान खतरे में पड़ जाएगा, सलामत नहीं रह सकेगा। तो पता क्या चला, हर एक चीज में कामयाबी के लिए आखिरत का सवाब चाहिए, ईमान जरूरी और अकीदा दुरुस्त होना, अजाब बरज़ख से नजात चाहिए, अकीदा दुरुस्त हो, ये जरूरी है। इंसान के खातिमे बिल खैर के लिए ईमान जरूरी, आखिरत की सारी कामयाबियों के लिए, अजर व सवाब के लिए, अजर व सवाब के बदले में मिलने वाले तमाम जजाओं के लिए ईमान मुकद्दम ही नहीं बल्कि ईमान ही असल है। वो है तो ये सब कुछ मिलेगा, वो नहीं तो कुछ नहीं। बस नंबर दो, आपको मालूम है कि मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, रोजा रख रहा हूँ, हज कर रहा हूँ, अमवाल की ज़कात दे रहा हूँ, खैर व खैरात कर रहा हूँ, कुर्बानियाँ दे रहा हूँ, हज बैतुल्लाह से फरागत हासिल कर रहा हूँ, उम्रों पे उम्रे कर रहा हूँ, गरज है कि बहुत से नेकियों पे काम कर रहा हूँ। तो अब आप ये बताएं कि वह नेकियों का सारा जो हमारे पास काम है वो किसके हवाले से अल्लाह की बारगाह में मोतबर बनेगा? ईमान के हवाले से। किसके? ईमान के हवाले से। ईमान जितना कामिल कबील मुस्तहकम होगा, अल्लाह ताला अजर व सवाब की शक्ल सूरत में हमारे अमल का बदला भी उतना ही ज़्यादा कसरत के साथ अता फरमाए। फिर उसके बाद हमारे अमल में जितनी सदाकत होगी, जितना खलूस होगा, जितनी इल्लाहियत होगी, तकवे के तकाज़ों की तकमील के साथ अमल हुआ होगा, अल्लाह तबारक व तआला वो अमल को उतना ही ज़्यादा सवाब के जरिए मुज़य्यन फरमा कर उसका बदला हमें अता फरमाए। बस वही है। तो असल क्या है? ईमान। ये ईमान न हो तो दुनिया की जितनी बड़ी से बड़ी नेकी करने वाला आदमी उसका सवाब पा नहीं सकता। उसके बदले में, उस अमल के बदले में जो दुनिया में मिलने वाले फवाइद हैं ईमान के हवाले से हो, और आखिरत की जितनी जजाएं हैं वो उसे मिल नहीं सकती। दूसरी बात यह है, मोमिन के पास भी
کس کی بنیاد پر ہم ایک مومن کا انتقال ہو گیا مغفرت کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کر دیتے ہیں, کوئی تعلق نہیں ہوتا, اطلاع ملی زبان پر دعائیہ کلمات جاری ہو جائے. کوئی بیمار ہے معلوم ہوا صحت یابی کے لیے دعاؤں کے کلمے جاری ہو جاتے ہیں. اگر ایسا ہوتا ہے یہ تعلق بالقلب ہے, جسمانی تعلقات سے آدمی کتنا دور کیوں نہ. یہ جو ایمان والوں کے درمیان بھی تمام رشتوں کے استحکام کا سبب دنیاوی اعتبار سے اور آخرت کے اعتبار سے بھی ایک دوسرے سے متعلق کرنے والی چیز ایمان اور عقیدہ. پھر تیسری بات, ہمارا جو عمل ہے یہ عمل اللہ کی بارگاہ میں اتنا ہی زیادہ مستحکم قابل ثواب اسی وقت ٹھہرے گا جبکہ بندہ مومن کا عقیدہ درست ہو. یہ بولنے کا مقصد کیا ہے, بس اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ ایک چیز اصل ہے, ساری چیزیں اس کے فروغیات میں سے ہیں. تو اب آپ کیا کریں گے اس چیز کو بچانے کے لیے؟ مثال کے طور پر ایک درخت ہے, پھلدار درخت آپ اپنے مکان میں لگا دیں, مثال کے لیے اس کا درخت, ایک پھل ہے جامن کا درخت لگا دیا, جام کا درخت لگا دیا, کوئی اور اس طریقے سے اکثر جو گھروں میں ہوتے ہیں وہ درخت آپ کے مکان میں ہے, آپ سال بسال موسم میں اس کے پھلوں سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں, اس کی بھینی بھینی خوشبو سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں, تو آپ حفاظت کے لیے جب کام کریں گے تو اس برگ و ثمر, اس کی شاخیں, اس کو آپ سنواریں گے, اسے آپ بنائیں گے, اس کے پیچھے آپ محنت کریں گے یا آپ اس کی جڑ پہ محنت کریں گے؟ پھول لگ رہے ہیں درخت سے گر رہے ہیں, پھل لگ رہے ہیں ابتدائی میں جھڑ جا رہے ہیں, شاخیں اس کے سوکھ رہے ہیں پیلے پیلے ہو رہے ہیں ہرے ہونے کے بدلے, اور اس کے پتے جھڑ رہے ہیں لگ کے, تو جب آپ اس کی بیماریوں کو دیکھیں تو اس پہ کیڑ لگ رہا آپ فوراً کیا کریں گے؟ جڑ پہ محنت شروع ہو جائے. بہت سے دوائیاں آج بھی نکل گئی ہیں تو آدمی کیا کریں گے؟ اس کے جڑوں میں وہ چیز ہے, اسے معلوم ہے کہ اگر جڑ مضبوط ہو گئی تو اس کی مضبوطی کا اثر پورے درخت سے ظاہر ہوگا. شاخ جڑ مضبوط ہو گئی تو شاخیں مضبوط ہو جائیں, جڑ مضبوط ہو گئی تو اس پہ لگنے والے پھولوں کی حفاظت ہوگی, پھول محفوظ رہیں گے تو اس سے پھل آئیں گے, پھل اگر ابتدا میں وہ صحیح حساب سے مطلب وہ بڑھیں گے تو پھر اس کے جو فوائد ہیں کھانے کے لیے میرے وہ سارے مجھے حاصل ہوں گے. تو آپ جب کسی کمزوری کو دیکھیں گے, درخت کی باغ بغیچے کی کمزوری کو دیکھیں گے, تو محنت آپ پتوں پہ نہیں کریں گے, محنت آپ شاخوں پہ نہیں کریں گے, محنت آپ اس کے پہنیوں پہ نہیں کریں گے, کس پہ محنت کریں گے؟ آپ جڑ پہ محنت کریں گے. جڑ کھدوائی جا رہی ہے, پانی کا اہتمام کیا جا رہا, دوائیاں ڈالی جا رہی, پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جڑ میں اخذ کی صلاحیت ہے, استفادہ کی صلاحیت ہے, وہ اخذ کرے گا, استفادہ کرے گا کسی چیز سے, پھر اس کے بعد وہ خود فائدہ حاصل کر کے پورے درخت کو فائدہ پہنچائے گا, اور اس کے فائدے کی شکل و صورت میں جو ملنے والے پھل ہیں اس سے پورا ہمارا گھر و بار فائدہ ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ایمان کیا ہے؟ عقیدہ اور ایمان اصل میں جڑیں ہیں ہمارے. ایمان عقیدے کی درستگی کا ہے, ایمان کی جڑ ہے. جب یہ عقائد کو ہم درست کریں گے تو پھر یہ جو اعمال ہیں, ہم نماز پڑھ رہے ہیں اپنے فعل اپنے ارادے کے ساتھ, روزے رکھ رہے ہیں اپنے جسمانی تندرستی کے ساتھ, حج بیت اللہ کی ادائیگی ہو رہی ہے اپنے پیسے خرچ کر کے, صدقہ و خیرات کا عمل ہو رہا ہے اپنی مرض, اب ہزاروں عمل کرتے ہیں کرتے رہیں گے, کرنا چاہیے. تو اب یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے بھی آج معاشرے میں وہ فوائد ہمیں حاصل نہیں ہو رہے ہیں, وہ ثمرات ہمیں نہیں مل رہے ہیں, اس کے جو فوائد ہیں اس سے ہم مستفید نہیں ہو رہے ہیں, کہ عید الفطر اپنے ساتھ اپنے جنوں میں اللہ کی رحمتوں کے خزانے لے کر آتی ہے, ماہ پورا اس کا ایک ایک لمحہ اللہ اپنے آسمانوں سے اپنے خصوصی فضل و کرم کی برسات کرتا ہے, پھر رمضان المبارک کے ہم ہزاروں فضائل سنتے ہیں, یہ سب ہونے کے بعد رمضان المبارک کی عید چلی جاتی ہے, ہم جہاں کے وہی نظر آتے ہیں,
پھر رمضان المبارک کے بعد عید الاضحیٰ آیا, اللہ نے اس کے اشرے اولا پہلے اشرے کو بے شمار خوبیوں سے مزین فرما دیا ہے, فوائد رکھ دیے ہیں, فضائل رکھا اس کے اندر, برکتیں رکھی ہیں. یہ ساری چیزیں اپنے جنوں میں لے کر آتا ہے, حج بیت اللہ کی عظیم نعمت اپنے ساتھ لے کر. لاکھوں لوگ اپنے علاقوں سے حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہوتے ہیں, پھر اپنے اپنے علاقوں میں واپس آ جاتے ہیں. عید الاضحیٰ کی عید آتی ہے خوشیاں اپنے جنوں میں لے کر, اس کے ساتھ ہم جیسے نکموں کو بھی گھر بیٹھے اللہ رب العالمین کتنے اعمال میں مماثلت پیدا فرما دیتا ہے جو بیت اللہ شریف میں جا کر کرنے والے ہوتے ہیں. یہاں پر ہم بیٹھے انہیں کے ساتھ تشریف پڑھ رہے ہیں, ان کی طرح قربانیاں کر رہے ہیں, امور مستحبہ پہ عمل ہو رہا, عید الاضحیٰ کی نماز پڑھ رہے ہیں, خطبہ و نماز میں شامل ہو جا رہا, غلطی کے بہت سے معاملات میں مماثلت اللہ تعالیٰ پہ اللہ کے حبیب نے اللہ کے فضل سے پیدا فرما دی. گھر بیٹھے ہم بہت سے معاملات میں اشتراک کر لیتے ہیں, یہ سب اپنے ساتھ لینے کے بعد وہ چلے جاتی ہے. بعد میں ہم نتائج کی طرف غور کرتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ وہ فوائد ہمیں حاصل نہیں ہو گئے, وہ ثمرات ہمیں حاصل نہیں ہو گئے, وہ فیض حاصل کرنے میں ہم پوری طرح کامیاب نہیں ہو گئے, جس کی بنیاد پر ہم یہ معاملات کو دنیاوی اعتبار سے بھی طے کرتے اور آخرت کے اعتبار سے بھی کامیابی کی امید رکھتے, وہ چیزیں نظر نہیں آتی. تو عزیزان ملت اسلامیہ, اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ یہ ساری چیزیں ہمارے درمیان آ جاتی ہیں, ہماری محنت عقیدے پہ نہیں ہوتی, ہماری ساری محنت عمل کے اوپر ہوتی ہے. عمل اس وقت تک مستحکم اور کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ عقیدہ درست نہ ہو. تو جب یہ عیدیں آئیں گی, یہ مقامات آئیں گے, آپ کو لے جائیں گے وہاں پر, یہ ساری چیزیں فوائد ہمیں اس کے جو نیکیاں ہونی چاہیے وہ پوری طریقے سے مستحکم, خود ہمیں اطمینان نہیں ہوتا اس کے اوپر. اب یہ ساری بیماریوں پہ اگر غور کریں, علاج تلاش کرنے جائیں گے تو ہر بیماری کے لیے ہزار علاج تلاش کرنا پڑے گا. آسانی یہ ہے ہزار بیماریوں کے لیے کوئی ایک علاج تلاش کر دیا جائے تاکہ ہر بیماری کا خاتمہ ہو جائے اور تمام معاملات کے اندر اقتدار کا حسن پیدا ہو جائے, بیانہ رمی آ جائے اور ہمارے اندر بھی وہ سارے فائدے اللہ رب العالمین دنیاوی اعتبار سے بھی آخرت کے اعتبار سے بھی ہمیں عطا فرمائے. ہم واقعات کی شکل و صورت میں کتنی باتیں اللہ والوں کے لیے سنتے, بزرگان دین کے نہیں سنتے, اہل صفا صوفیہ کے نہیں سنتے, اس کے باوجود ان کے عمل کی قلت کے باوجود اللہ نے جو اجر کی کثرت ان کے ساتھ عطا فرمائی تھی, آج ہمارا عمل بہت, وہ زمانے میں لوگ چارانے میں بڑا جانور خریدتے, پھر اس کے بعد اس پیسے سے اللہ کے راستے میں خیرات کر دیتے, پھر نتیجہ یہ نکلتا کہ اس کے بعد یہ فوائد ہمیں دنیاوی اعتبار سے بھی حاصل ہوتے, معمولی عمل کرتے, پی ایم او کی صحبتوں میں جا کر بیٹھتے تو خالی برتنیں لے کر جاتے, خالی ظروف لے کر جاتے, صحبت کی برکتیں ایسی لے کر پلٹتے کہ ان کی زندگیوں کے اندر انقلاب پیدا ہو جاتا تھا. آج وہ سارے مواقع ہمارے درمیان ہونے کے باوجود ہمارے اقتصاب لینے کے جو برتن ہیں وہ اوندھے کے اوندھے کیوں رہے, جیسے گئے تھے ویسے واپس, اور نتیجہ یہ اس کے اوپر کچھ چیٹے پڑ بھی گئے تو اندر نہیں جاتے, اوپر ہی سے بہ جاتے. تو ضرورت کیا ہے, پوری گفتگو کا وہاں سے نکلا تھا, آج ہم شاخیں پکڑ کے لٹک رہے ہیں, اس کی تزئین میں لگے ہوئے ہیں, اس کی آرائش میں لگے ہوئے ہیں اور جڑوں سے ہمارا تعلق کمزور ہو رہا. قربانی یقین اپنے جنوں میں اتنے فوائد لے کر آتی ہے, ہمارے اسلاف کا معمول بھی رہا اور ان کا تجربہ بھی رہا, گھر میں آدمی بیمار ہوتا اس کے نام سے قربانی کی جاتی تو اس کی برکت سے اللہ رب العالمین انہیں صحت یابی عطا فرما دیتا. مثالیں بہت زیادہ ہیں, آپ خود پڑھ کے اس کو سمجھ سکتے ہیں, لیکن عرض یہ کر رہا ہوں کہ فوائد کے اعتبار سے وہ چیزیں ہم حاصل کرنے میں آج ناکام کیوں ہیں. تو آج ہمارے پاس ریاکاری آ گئی, دکھاوا آ گیا, تصنع آ گیا, بناوٹیں آ گئی, اسی کے اوپر آدمی مر بیٹھتا ہے. اسی پر موٹی موٹی چند مثالیں آج کر کے بات ختم کر دیتا ہوں. بات عمر کی اس حد پہ پہنچ گیا, ماں عمر کی حد پہ پہنچ گئی, اب ان کے یہاں دنیاوی اعتبار سے اپنی مرضی سے نہ کچھ کھانے کو ہے نہ پینے کو, نا اپنی مرضی سے کچھ ان کے پاس کرنے کو. اب یہ جو ان کی طلب کے لیے جو تڑپ پیدا
عورتیں ہوتی ہیں اس کے لیے ان کی نظریں بیٹوں پر ٹکی ہوئی ہوتی ہیں. کس پر؟ بیٹوں پر ٹکی ہوئی تھی. ماہانہ میرے پان کی یہ ضرورت ہے, میرے بیڑی اور سگریٹ کی یہ ضرورت کے لیے اتنی رقم کی ضرورت ہے. اب یہ جب جب اس کی ضرورت ہوتی ہے تو بوڑھی ماں باپ کی کمزور نظریں بیٹوں پر ٹکی ہوئی ہوتی ہیں کہ کاش میرا بیٹا پان کے لیے روزانہ 10 روپے مجھے دے دے, اس مہینے میں 100 روپے مجھے دے دے. ماں ٹکی باندھ کر بیٹے کو آتے جاتے آس کی نظر امید لگائے, نظریں اس نظریں ملا کر دیکھتی ہے. اور بیٹا ماں کی آنکھ سے پیار شفقت محبت کے ساتھ جو وہ شوائیں چھوڑ رہی ہے اپنی نظروں کی کشش, کبھی اس کی آنکھ میں اس نظر سے نظر ڈال کر دیکھنے کی توفیق نہیں ہوتی. سال گزر جاتا ہے, باپ بیڑی کی طلب میں بیٹے کو دیکھتا ہے, شاید یہ 100 روپے مجھے دے دے تاکہ میری ضرورت پوری, کسی سے مانگ. اب اس کی شرافت ہے, وہ کسی سے ظاہر بھی نہیں کرتا, دوسروں کو بتاتا بھی. اس حالت میں ان کا سال گزرتا ہے ماں باپ. اب بیٹا سال کے بعد قربانی کا مہینہ آیا, بازار سے جا کر 20-25 ہزار روپے کا جانور خرید کے لاتا, چارہ ڈالا جا رہا ہے, پانی ڈالا جا رہا. جب اس کے ذبح کا وقت آیا تو مولوی صاحب کو بلایا گیا, مولانا صاحب کو بلایا گیا, امام صاحب کو بلایا گیا, پیر صاحب کو بلایا گیا. بڑی عقیدتوں کے ساتھ, بڑی منتوں کے ساتھ, بڑی محبتوں کے ساتھ لے جایا گیا. اب پوچھا یہ جا رہا ہے کہ بتاؤ قربانی کس کے نام سے ہو رہی ہے, تو وہ اپنے بوڑھے باپ کی طرف اشارہ کر کے کہے گا یا ماں کی طرف اشارہ کر کے کہے گا کہ حضرت یہ قربانی میرے باپ کی طرف سے ہے, میری ماں کی طرف سے. اچھا ٹھیک ہے, نیتوں کے بنیاد پر فیصلے ہو جاتے ہیں, ہم کون ہوتے تمہاری نیتوں کو بدلنے والے. مشورہ یہ دے دیا جاتا ہے کہ بھائی وجود کا وزن تیرے سر پہ رکھا ہوا ہے اور یہ وزن ایسے ہی رکھ کر کے تو تیرے اوپر قربانی واجب ہے, ماں باپ کے نام سے قربانی کر رہا. ٹھیک ہے, مسئلہ بتا دیا گیا, کہیں سختی سے بتا دیا گیا, کہیں محبت سے بتا دیا گیا, جہاں جیسی ضرورت محسوس کی گئی. مسئلہ بتانے کے بعد اب ان سے سوال یہ کرو, باپ ماہانہ یا روزانہ کے لیے 20-25 ہزار تو بکرا ذبح کر رہے, اور یہی باپ روزانہ 20-25 روپے یومیہ خرچ کے حساب سے مہینے میں ہر روز دن میں 10 مرتبہ آنس کی نظر لگا کر تجھے دیکھتا رہا, قسم اس ذات رب العالمین کی جس نے حق و صداقت کے ساتھ محمد الرسول اللہ کو ہمارا ہادی رہنما و پیغمبر بنا کر دنیا میں بھیجا اور انہی کے آستانے سے ہماری کامیابی کو وابستہ کر دیا, گناہوں کا انبار لے کر انسان امتی اگر پھر رہا ہو, خدا کہتا ہے اگر اسے گرا دینا چاہتا ہے تو درے مصطفیٰ پر جھک جا, تیرا سر مصطفیٰ کے در پہ کیا جھکا, کائنات کی حکومتوں کو ہم تیرے قدموں میں جھکا دیں گے. کامیابی چاہتا ہے آستانے مصطفیٰ کی طرف دیکھ, دنیاوی اعتبار سے اقبال منگی چاہتا ہے مصطفیٰ کے آستانے کی طرف دیکھ, آخرت کی کامیابی چاہتا ہے محمد الرسول اللہ کے آستانے پہ جھک جا. اگر میری مرضی چاہتا ہے میرے محبوب کو راضی کر لے, میرے محبوب کی رضا جس طرف, میری مرضی اسی طرف, میرے محبوب کی نظر جب میری طرف رحمت بھری اڑ جاتی ہے تو اس محبوب کی رضا کے لیے میں کعبہ بدل دیتا ہوں, تو اگر تو اس محبوب کو راضی کر لے تو کیا میں اپنے آپ کو تجھ سے راضی نہیں کر سکتا. اس مصطفیٰ کی شریعت کو دیکھ کے وہ کیا کہتا, 20 ہزار کا بکرا زبا دیتی, باپ 10 بوٹیاں کھانے کا استحقاق رکھتا ہے اس میں, نماز کی مرضی سے اسے استعمال کرنے کا حق رکھتی ہے, دنیا کو بتانے کے لیے کہتی ہے میں نے 25 ہزار کا بکرا باپ کے نام قربانی دی, اور اس کی ساری قربانیاں بھول گیا ماں کی ممتا اور محبت سے متعلق تھی, باپ کی ساری شفقتیں فراموش کر دی. یہ سمجھتا ہے کہ 20-25 ہزار کا ایک بکرا ان کے نام ذبح کر کے میں نے اللہ کو راضی کر دی. اس مصطفیٰ کی قربانی تو قربانی میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں, یہ ماں باپ کو محبت کی نظر سے اگر دیکھ لیا ہوتا
تو ہر نظر کے بدلے ہمیں حج مقبول کا ثواب عطا کر دیتا ہے. صحابہ کی سوچ پہ قربان ظاہر کرتی یا رسول اللہ دن میں اگر 10 مرتبہ بار بار دیکھے, کوئی 10 مرتبہ دیکھے تو کیا اس کو وہی ثواب ملے؟ شاید فرمایا 10 نہیں 100 مرتبہ اگر محبت کی نظر سے دیکھتا رہے گا تو 100 مرتبہ بھی اللہ حج مبرور کا ثواب تیرے نام عمل میں منتقی کرنے پر حاضر رہے. ہم تو مائل بقدم ہیں, کوئی سائل صحابہ میں سے بھی ایک صحابی پوچھتے یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ کو قربان, اگر کسی کا باپ دنیا سے مر گیا ہو نہ ہو باپ اس کا کیسا؟ کہاں اکیلی ماں ہی کو دیکھ لے اللہ ہر نظر میں حج مبرور کا ثواب عطا کرتا ہے. صحابی رسول نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ماں نہ ہو کسی کا باپ ہو, عرض کیا اس کو بھی وہی ثواب عطا فرمائے. مجھے بتائیں یہ معاشرے میں ہم جو یہ ماحول بنا رہے ہیں اس سے ثواب ملے گا؟ تو 25,000 کا بکرا نہ دیتا, 2500 روپے دے کر کے خود اپنی قربانی کر دیتا. تجھے معلوم ہے تیری نیکی کا ہر ثواب تیرے ماں باپ کے نام عمل میں اللہ منتقی فرماتا. اولاد کے پیچھے محنت کر کے انہیں نیک و کار بنا دو تو ان کی ہر سانس کے بدلے نام عمل میں نیکیاں منتقی ہوتی رہیں. وہ ثواب تو اللہ اپنے ذمہ کرم میں لے لیا, وہ استطاعت والے نہیں تھے تو ان کی کیوں سوچتا ہے؟ اپنی سوچ. 25,000 کا بکرا دے دی, یومیہ خرچ کے حساب سے ماں باپ کو 25 روپے مقرر کر, جب وہ سنے یا اس منزل پر پہنچ جائیں تو ان کی نظریں بدل جاتی, کمزوریاں آ جاتی ہیں. تو عزیز آل ملت اسلامیہ میں نے صرف اشارہ کیا ہے, آپ ہزاروں مسائل اس طریقے سے اخذ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جھاڑ کے پیڑوں کو مضبوط کرنے کی کوشش کر. یہ معاشرے میں عقیدہ جب مضبوط ہوگا, نسبت مصطفیٰ کا تعلق مضبوط ہوگا, محبت و عشق رسول اللہ کا تعلق مضبوط ہوگا, تعلق باللہ کی کیفیات مضبوط ہوں گے, ایمان اور عقیدہ مضبوط ہوگا, پھر عمل میں ثواب پیدا ہوتے ہی چلا جائے. ہم نے تو ایسا بھی دیکھا ہے اللہ ہی کے لیے بزرگان دین اولیاء اللہ نے ان کی زندگیوں میں کبھی ان پر زکات ہی واجب نہیں ہو, پھر دروازوں سے ان کے ہزاروں کی خیرات روزانہ تقسیم ہو رہی ہے. ان کے اوپر قربانی ہی واجب نہیں ہو, پھر روزانہ بکرے کاٹ کے لوگوں کی ضیافت بھی ہوتی ہے, کیوں کیا ہو نہیں؟